بسم الله الرحمن الرحیم. اس وقت ہم درگاہ عالیہ نجف ہند جوگی پورہ میں ہیں جو ضلع بجنور میں واقع ہے، اور یہاں ابھی چند لمحات کے بعد امیر المومنین غالب علی کل غالب حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا شبی تابوت برآمد ہونے والا ہے. آج 21ویں رمضان ہے اور اس وقت پورے ہندوستان سے یہاں پر مومنین و مومنات تشریف لائے ہوئے ہیں، اور وہ سب امام زمانہ کو امیر المومنین کی تعزیت پیش کرنے کی نیت سے یہاں آئے ہیں. اور قابل تحسین ہے ہمارے وصال مہندی صاحب جو یہاں کے سیکرٹری ہیں کمیٹی کے، کہ انہیں نے ماشاءاللہ اتنی بڑی تعداد میں آئے ہوئے مومنین کے لیے بہت شاندار اہتمام و انتظام کیا ہے. کسی طرح کی کسی کو کوئی تکلیف نہیں ہے. میں نے مغرب میں دیکھا افطار کا اہتمام بھی بڑا اچھا کیا گیا تھا، اور اب سحر کا اہتمام بھی تھا، اور زائرین کے ٹھہرنے کے لیے بھی کوئی کسی طرح کی دشواری نہیں ہے. ذرا سا بھی اگر ہم دیکھتے ہیں کوئی زائر پریشان ہے اور ان سے آ کے ملتا ہے اپنی پریشانی بتاتا ہے، یہ فوراً اپنے تمام کام چھوڑ کر تمام امور چھوڑ کر اس کی پریشانی کو دور کرنے کی کوشش کرتے ہیں. میں دعا کرتا ہوں کہ پروردگار عالم وصال مہندی صاحب کو بصحت و سلامت رکھے، اور یہ اسی طرح سے اہل بیت علیہ السلام کے مشن کو آگے بڑھاتے رہیں، امیر المومنین کے دیار میں ان کی خدمت کرتے رہیں. میری نیک خواہشات اور دعائیں ان کے ساتھ.